نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام تعلیمات قرآن اور اس سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں الحمدللہ قرآن حکیم کے ایک ایک پارے کے مضامین کا تجزیہ اور اہم آیات کا مطالعہ ہر نشست میں آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں آج انشاءاللہ تعالی قرآن حکیم کے 16 پارے کے تعلق سے گفتگو کریں گے اور اسی سے تعارف کے بیان کا آغاز کر لیتے ہیں تعارف کے حوالے سے پہلا نقطہ ہے قرآن کریم کے پارہ نمبر 16 کا مطالعہ مزید بھرا سورۃ الکہف رکوع نمبر 10 تا سورۃ طہٰ رکوع نمبر 8 یہ رکوع ہیں جو سورہ کہف کے پھر سورہ مریم اور پھر سورہ طہٰ بھی ہے جو 16 پارے میں شامل ہیں آیات کا ذکر کرتے ہیں سورۃ الکہف آیت نمبر 78 تا سورہ طہٰ آیت نمبر 135 یہ آیات 16 پارے میں شامل ہیں اس کے بعد آگے چلتے ہیں اور مقاصد مطالعہ کے سامنے رکھتے ہیں ہمیشہ ایک ہی بات ہوتی ہے میرے علم میں ہے لیکن یاد دہانی ضروری ہوتی ہے مقاصد مطالعہ کے اعتبار سے پارہ نمبر 16 کی آیات کے مضامین کا جائزہ اوور ویو بھی اور آیت بہ آیت تجزیہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ پھر منتخب آیات کا مطالعہ آپ کے سامنے رکھا جائے گا جس میں مقصود یہ ہوتا ہے کہ عملی تقاضے قرآن حکیم جو ہمارے سامنے رکھتا ہے وہ ہم پر واضح ہوتے جائیں مزید برآں زیر مطالعہ آیات میں بیان شدہ اہم عوامر و نواہی کا تذکرہ بھی ہوگا یعنی ڈوز اینڈ ڈونٹس کا بیان بھی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے ناظرین کرام بات کو آگے بڑھاتے ہیں سورۃ الکہف کا مطالعہ جاری ہے یہ سورت 15 پارے میں شروع ہوئی تھی اور 16 پارے میں اس کا اختتام ہوگا آئیے پہلے اس کا ایک اوور ویو اور پھر اس کی وہ آیات جو 16 پارے میں شامل ہیں ان کا تذکرہ آپ کے سامنے رکھیں پہلی 6 آیات اللہ کی قدرتیں اور نعمتیں ان کا بیان ہے سورہ کہف میں پھر آیات 7 تا 8 میں دنیا اور اس کی زندگی کی حقیقت کا ذکر آیا تھا یعنی ہم پڑھ چکے ہیں پچھلی نشست میں آیات 9 تا 26 اصحاب کہف کا واقعہ بہت بڑا واقعہ صبر کا بھی بیان اس میں تھا اور اللہ کی قدرتوں کا اظہار بھی آیات 27 سے 31 میں داعی دین کے لیے نصیحت کہ وہ شیطان کے بہکاوے میں نہ آئے بلکہ عمدگی کے ساتھ کلام کرے آیات 32 سے 44 دنیا داروں کے لیے عبرت باغ والے کا واقعہ ذکر کیا گیا تھا آیات 45 سے 46 دنیا کی زندگی کی حقیقت کے یہ ختم اور فدا ہو جانے والی ہے آیات 47 سے 49 احوال آخرت کا بیان کہ وہاں سب کچھ اعمال کے اعتبار سے پیش ہو جائے گا آیات 50 سے 53 شیطان کی پیروی کرنے والوں کا انجام کہ وہ جہنم میں ہوں گے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے آیات 54 تا 59 رسولوں کی تعلیمات سے پہلو تہی کا انجام اس کا تذکرہ ہوا تھا آیات 60 تا 82 حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ اس پر ہم نے گفتگو کر لی تھی گو کہ تھوڑا سا حصہ اس واقعے کا وہ 16 پارے میں شامل ہے آیات 83 تا 98 ذوالقرنین بادشاہ کا ذکر تذکرہ کریں گے انشاءاللہ آیات 99 تا 101 ظاہر پرستوں کا انجام جو دنیا ہی کو مقصود بنائے بیٹھے ہیں ان کے لیے آخرت میں کوئی وزن قائم نہیں ہوگا بات کریں گے آگے انشاءاللہ آیات 102 تا 106 دنیا داروں کا انجام آیات 107 تا 108 آخرت کے طلبگاروں کا انجام جنت الفردوس کا تذکرہ ہے ان کے لیے اور آیات 109 تا 110 توحید باری تعالی کا تذکرہ اس مقام پر آیا ہے ناظرین کرام یہ تو اوور ویو تھا سورۃ الکہف کے مضامین کا جو پچھلی نشست میں بھی آپ کے سامنے پیش کیا گیا تھا اب ہم یہ کریں گے کہ سورۃ الکہف کی وہ آیات جو 16 پارے میں شامل ہیں ان کا آیت بہ آیت آپ کے سامنے تجزیہ رکھیں گے سب سے پہلے آیات 83 تا 84 ذوالقرنین کا تعارف یہ اہم ایک اور واقعہ ہے جو سورہ کہف میں بیان ہوا ذوالقرنین ایک بادشاہ گزرے نیک بادشاہ گزرے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو عدل کرنے کی صلاحیت سے بھی نوازا اور نیک بادشاہ تھے اور بہت بڑی سلطنت اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا فرمائی آگے مزید ذکر ہے آیات 85 تا 91 ذوالقرنین کی دو مہمات کا ذکر ایک مشرق کی انتہا پر ایک مغرب کی انتہا پر اتنے طویل رقبے پر ایک نیک بندے کو اللہ سبحانہ وتعالی نے حکومت عطا فرمائی تھی آج لوگ کہتے ہیں کہ یہ مولوی لوگ یا یہ دین کی باتیں کرنے والے یہ کیا دنیا کو چلائیں گے تو اللہ کا کلام بتا بھی رہا ہے ایسا ماضی میں بھی ہوا اور انشاءاللہ آئندہ بھی ہوگا احادیث میں تفصیلات ہیں کہ قرب قیامت یعنی قیامت سے قبل ساری روئے ارضی پر اللہ کا دین غالب ہوگا انشاءاللہ آیات 92 تا 98 ذوالقرنین کی تیسری مہم کا ذکر یہ دنیا کی چھت کی طرح جو پہاڑی سلسلے ہیں رشیا ترکی اور ان علاقوں میں جو یہ پہاڑی سلسلے اس کو دنیا کی چھت کہا جاتا ہے اس علاقے کی طرف ذوالقرنین کی مہم کا تذکرہ ہے پھر آیات 99 تا 101 یأجوج مأجوج کا خروج قرب قیامت کی ایک نشانی قرآن میں تذکرہ ہے مختصراً احادیث میں تفصیل آتی ہے کہ یہ بہت بڑے پیمانے پر زمین پر فساد بھی مچائیں گے اور بالآخر ایک وبا کے ذریعے ان کو ہلاک بھی کیا جائے گا تفصیلات احادیث میں آتی ہیں
آیت 102، شرک کرنے والوں کا جھوٹا اعتماد کہ وہ دنیا ہی کو سب کچھ سمجھ بیٹھتے ہیں اور اللہ رب العالمین کی طرف توجہ نہیں کرتے، اور وہ رب العالمین کے بجائے جھوٹے معبودوں کو ہی نفع نقصان کا مالک سمجھ بیٹھتے ہیں، جو کہ ان کا گمان باطل ہے۔ پھر آیات 103 تا 106، سب سے زیادہ خسارے میں کون ہوگا اس پر بعد میں بات کریں گے، وہ کہ جو دنیا ہی کو مقصود بنا کر اسی کا بندہ بن جائے۔ آیات 107 تا 108، جنت کی نعمتوں سے جی نہیں بھرے گا، اہل جنت وہاں سے کبھی نکلنا نہیں چاہیں گے، ایسی ہی تو جنت ہے جو اللہ نے اپنے نیک بندوں کے لیے تیار کی، اللہ ہمیں اس میں جگہ عطا فرمائے۔ آیت نمبر 109، اللہ کے کلمات کا شمار ناممکن ہے، اللہ کی عظمتیں، قدرتیں، احسانات، انعامات، ان کا احاطہ کرنا، شمار کرنا ممکن نہیں۔ اور آخر میں آیت نمبر 110، پیغمبر بھی اللہ تعالیٰ کی وحی کے تابع ہوتے ہیں، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام سے کہلوایا گیا، میں بھی ایک انسان ہوں، البتہ مجھ پر وحی آتی ہے، وہ اللہ کے پیغمبر ہیں، اللہ کے چنے ہوئے بندے ہوتے ہیں، اور البتہ وہ بھی اللہ کی وحی کے تابع ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ کہف کی وہ آیات جو 16ویں پارے میں شامل، ان کا تجزیہ اور جائزہ آپ کے سامنے رکھا گیا۔ اب آئیے منتخب آیات کے مطالعے کے ذیل میں سورہ کہف کی 3 آیات کا تذکرہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ بدترین خسارے میں کون، آیات 103، 104، 105، یہ اہم ترین مقام ہے پوری سورہ کہف میں۔ جو اصل موضوع تھا وہ مادہ پرستی کے رد پر تھا، دنیا پرستی کی مذمت پر تھا، اس کا یہاں پر اہم ترین بیان ارشاد ہوا۔ قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا اولئك الذين كفروا بايات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامه وزنا۔ ترجمہ، کہہ دیجئے کہ کیا ہم تمہیں بتائیں کہ اعمال کے لحاظ سے سب سے زیادہ خسارے میں کون ہیں؟ وہ لوگ کہ جن کی ساری محنت دنیا کی زندگی میں برباد ہو گئی اور وہ یہ سمجھتے رہے کہ وہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کی آیتوں اور اس کی ملاقات سے انکار کیا تو ان کے اعمال ضائع ہو گئے، پس ہم قیامت کے دن ان کے لیے کچھ بھی وزن قائم نہیں کریں گے۔ خسارے میں سب سے بڑھ کر کون، جو دنیا کو مقصود بنا کر اس کا غلام اور بندہ بن جائے اور اپنے تئیں سمجھے کہ بہت اچھا کچھ کر رہا ہے اور اصل زندگی آخرت کو فراموش کر دے۔ فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے رب کی آیات کا انکار کر ڈالا، اس کی ملاقات کا انکار کر ڈالا اور ان کے سارے اعمال ضائع ہو گئے، ظاہر کہ کوئی جھوٹ موٹ کی نیکی بھی تھی اس کا بھی کوئی اجر نہیں ملے گا، بلکہ ذکر آ رہا ہے کہ ان کے اعمال کو تولنے کا بھی اہتمام نہیں کیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دنیا پرستی اور مادہ پرستی کے شرک سے اور فطرے سے بچائے اور آخرت کا طلبگار بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اب آپ کے سامنے سورۃ الکہف کے حوالے سے جو آیات 16ویں پارے میں شامل ہیں ان میں آنے والے اوامر اور نواہی پیش کریں گے۔ سب سے پہلے اوامر کا بیان سورۃ کہف کے تعلق سے۔ غلطی کو تسلیم کرنا، آیت نمبر 76، موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں ایک خطا کا ذکر ہے جناب خضر کے ساتھ، اور موسیٰ علیہ السلام نے تسلیم کیا کہ آئندہ اگر میں ایسا سوال کوئی آپ سے کر بیٹھوں تو مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا۔ برائی کے جواب میں بھلائی کرنا، آیت نمبر 77، بستی والوں نے کھانا دینے سے انکار کیا اور جناب خضر نے ہاتھ پھیر کر دیوار کو درست کر دیا تھا۔ ایمان اور عمل صالح کی روش اختیار کرنا، آیت نمبر 88، اللہ کی نعمتوں کا اعتراف کرنا، آیت نمبر 95، اللہ سے ملاقات کا شوق، آیت نمبر 110، یہ آخری آیت میں اللہ سے جو ملنا چاہتا ہو وہ نیک عمل بھی کرے اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد نواہی کا ذکر ہے سورہ کہف کے تعلق سے۔ نواہی سے مراد وہ باتیں جن سے ہمیں منع کیا گیا ہے۔ اللہ کی یاد سے غفلت، آیت نمبر 101، غیر اللہ کو کارساز بنانا، آیت نمبر 102، دنیا کا بندہ بن جانا، آیت نمبر 103، اس پر ہم نے بات کی تھی۔ اللہ کی آیات اور ملاقات کا انکار کرنا، آیت نمبر 105، اللہ کی آیات اور رسولوں کا مذاق اڑانا، آیت نمبر 106، معاذ اللہ، اللہ کی عبادت میں شرک کرنا، آیت نمبر 110۔ ناظرین کرام، سورۃ الکہف میں جو اوامر اور نواہی بیان ہوئے 16ویں پارے میں، ان کا بیان ہوا مکمل۔ اس کے بعد سورہ مریم کا آغاز کریں گے، البتہ ہمیشہ کی طرح پہلے ربط سورت بیان ہوگا پھر نئی سورت کا آغاز کریں گے۔ سورہ کہف کا اختتام ہوا اور سورہ مریم کا آغاز ہو رہا ہے، آئیے اس تعلق سے ربط سورت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سورۃ الکہف کے آغاز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نزول قرآن کا بیان تھا۔ سورہ مریم میں حضرت زکریہ علیہ السلام پر نزول رحمت کا ذکر ہے، وہاں امام الانبیاء رسول اللہ علیہ السلام کا بیان، یہاں جناب زکریہ علیہ السلام کا تذکرہ۔ مزید پڑھا، سورۃ الکہف کی آخری آیات میں ایمان اور عمل صالح اختیار کرنے والوں کے لیے جنت الفردوس کا بیان تھا۔ سورہ مریم میں ایمان اور عمل صالح اختیار کرنے والوں کے لیے دلوں میں
اللہ تعالیٰ کی طرف سے محبت پیدا کیے جانے کا ذکر ہے، یعنی ایمان اور نیک اعمال کے نتیجے میں کل جنت الفردوس عطا کیے جانے کا وعدہ ہے، تو آج دنیا میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی اس کے نتیجے میں ایسے بندے کے لیے محبت پیدا کر دیتے ہیں۔ سورۃ الکہف کی ابتدائی آیات میں نصارہ کے بھونڈے شرکیہ عقائد پر انہیں عذاب سے خبردار کیے جانے کا بیان تھا۔ سورہ مریم میں عقیدہ تثلیث کی تردید اور اثبات توحید کا موضوع ذکر کیا گیا ہے، یعنی دونوں صورتوں میں نصارہ کے غلط عقائد کی نفی کی گئی ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد اب سورہ مریم کا آغاز کرتے ہیں اور پہلے اس کے مضامین کا ایک اوورویو اور اس کے بعد آیت بائے تجزیہ آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ۔ سورہ مریم کے مضامین کا تجزیہ پیش خدمت ہے۔ آیات 1-58، انبیاء کرام پر اللہ کے انعامات، کئی انبیاء کا تذکرہ اس صورت میں عطا ہوا ہے۔ آیات 59-63، برے اور اچھے لوگوں کا انجام، جنت و جہنم کا تذکرہ ہے۔ آیات 64-65، حضرت جبرائیل علیہ السلام کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت تھی کہ بھئی تم بار بار کیوں نہیں آتے، تو جبرائیل فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں، اللہ کے حکم کے بغیر ہم بھی نازل نہیں ہو سکتے۔ آیات 66-98، مشرکین مکہ کے ساتھ کشمکش کا ذکر، جو مرکزی اور ایک بنیادی موضوع ہے مکی صورتوں کا۔ ناظرین کرام، سورہ مریم کی آیات کا ایک اوور ویو تو آپ کے سامنے آ گیا، اب آیت بہ آیت تجزیہ آپ کے سامنے ہمیشہ کی طرح رکھتے ہیں، اور اس سے مقصود ہوتا ہے کہ ایک پارے کے جو مضامین ہیں ان کا جائزہ سامنے آ جائے۔ تشریح تو نہیں ہو سکتی، ممکن ہی نہیں ہے، جائزہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ سورہ مریم کی پہلی 11 آیات، اللہ سے مانگنے والے محروم نہیں رہتے، خاص طور پر زکریا علیہ السلام کا تذکرہ ہے، جن کو عین بڑھاپے میں جبکہ ان کی اہلیہ بانج تھیں اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر یحییٰ علیہ السلام عطا فرمائے۔ آیات 12-15، حضرت یحییٰ علیہ السلام کی عظمت، وہ والدین کی فرما برداری کرنے والے تھے، اللہ کے فرما بردار تھے، سرکشی کرنے والے نہیں تھے، ان کی عظمت کا تذکرہ ہے۔ آیات 16-26، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بغیر والد معجزانہ ولادت کا ذکر، بیوی مریم سلام علیہا کے ہاں معجزانہ طور پر عیسیٰ علیہ السلام کی بغیر والد ولادت کا تذکرہ۔ آیات 27-36، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں کی گود میں گفتگو، اور جب الزام تراشی کی یہود نے بیوی مریم سلام علیہا پر معاذ اللہ، تو اللہ سبحانہ وتعالی کے حکم سے عیسیٰ علیہ السلام ماں کی گود میں ہی پکار اٹھے، اور ایک طویل تقریر ہے جو ان کی قرآن نے نقل فرمائی۔ آیات 37-40، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی معجزانہ ولادت نہ ماننے والوں کا انجام، جنہوں نے الزام تراشی کی، اس معجزے کو تسلیم نہیں کیا، اس حق کو تسلیم نہیں کیا، ان کے لیے برے انجام اور عذاب کا ذکر ہے۔ آیات 41-48، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے حق کی دعوت اپنے والد کے لیے، مگر بڑوں کو دعوت کس طرح پیش کی جائے اس کا بھی بڑا پیارا ادب ہے جو اس مقام پر بیان ہوا۔ آیات 49-50، حضرت ابراہیم، حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہم السلام پر اللہ کی عنایات، اللہ کے پیغمبر ہیں، چنے ہوئے بندے ہیں، ان پر اللہ کے انعامات کا تذکرہ۔ آیات 51-53، حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام پر عنایات کا بیان۔ آیات 54-55، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تحسین، خود بھی نیکی پر کاربند تھے، گھر والوں کو بھی حکم دیتے تھے، بات کریں گے اس پر آگے انشاءاللہ۔ آیات 56-57، حضرت ادریس علیہ السلام کا مقام خاص، بلند مرتبہ اللہ نے ان کو عطا فرمایا، اس کا ذکر ہے۔ انبیاء کرام کی رقت قلبی کا بیان، جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے ان کے دل کانپ اٹھتے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ آیت نمبر 59، نالائق امتیوں کا طرز عمل کہ وہ نماز کو ضائع کرتے ہیں اور خواہشات نفس کی پیروی میں لگ جاتے ہیں۔ آیات 60-63، صالح امتیوں کا حسین انجام، نیک لوگ جو پیغمبروں کی اتباع کرتے رہے ان کے حسین انجام کا ذکر۔ آیات 64-65، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کریم سے محبت، اور آپ انتظار میں رہتے تھے کہ بار بار اللہ کی طرف سے جبرائیل آئیں، بار بار اللہ کی وحی لے کر آئیں۔ آیات 66-72، کیا مرنے کے بعد انسان کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، مشرکین کے سوالات اور اعتراضات کا تذکرہ اور جواب بھی دیا گیا۔ آیات 73-76، کیا مال و دولت والے آخرت میں بھی نوازے جائیں گے، ایک مشرک تھا عاص بن وائل، اس نے خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ کا پیسہ ہڑپ کر لیا، واپس نہیں دیتا تھا، کہنے لگا آخرت میں میں دوں گا تجھے، معاذ اللہ۔ تو ایسے لوگوں کے تعلق سے بتایا جا رہا ہے، کیا ان کو آخرت میں کچھ دیا جائے گا، قطعاً نہیں۔ آیات 77-80، کیا مال و اولاد کی کثرت اللہ کی رضا کی علامت ہے، مشرکین کہتے تھے ہمارے پاس اولاد کی بھی کثرت اور مال کی بھی کثرت، جتھے بھی ہیں، جماعت بھی بڑی ہے، اور مسلمانوں کے یہاں تو تھوڑے ہی سے لوگ ہیں، اس کا تذکرہ اس مقام پر ہوا۔ آیات 81-82، جن پر تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے،
کیا مطلب؟ مشرکین جھوٹے معبود سے توقعات رکھتے ہیں اور یہ جھوٹے معبود بیچاروں کے کچھ کام نہیں آ سکتے۔ آیات 83-87 روز قیامت کا حال کیا انجام ہوگا، کیا کیفیت ہوگی مجرمین کی، اس کا تذکرہ ہے۔ آیات 88-95 بدترین شرک، کسی کو اللہ کی اولاد قرار دینا جیسے کہ اہل کتاب نے بھی کیا اور مشرکین نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا، معاذ اللہ، اس پر سخت الفاظ اللہ نے اس مقام پر بیان فرمائے۔ آیت نمبر 96 نیک لوگوں کے لیے دنیا میں انعام، یہاں بھی اللہ کی رحمتیں عطا ہوتی ہیں، البتہ اصل تو آخرت ہی میں برکات اور نعمتیں عطا ہوں گی۔ آیت نمبر 97 تبلیغ کا عمل قرآن کے ذریعے کرنا چاہیے، بشارت بھی قرآن سے، انذار بھی قرآن سے کیا جائے، انذار کا مطلب اللہ کے عذاب سے خبردار کرنا۔ اور آخری آیت سورہ مریم کی ہے، آیت نمبر 98 دنیا میں دوبارہ آ کر گناہوں کی تلافی نہیں ہو سکتی، ایک ہی موقع اللہ نے دیا، اس سے فائدہ اٹھا کر کل کی ہمیشہ کی زندگی کی تیاری کرنی چاہیے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ مریم کی آیات کا بھی تجزیہ اور جائزہ آپ کے سامنے پیش کیا گیا۔ اب چلتے ہیں سورہ مریم کی منتخب آیات کے مطالعے کی طرف۔ سب سے پہلے آیت نمبر 55 کا ہم نے انتخاب کیا ہے، گھر والوں کو خیر کی تلقین۔ ارشاد ہوا، وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا، اور وہ اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیتے تھے اور اپنے پروردگار کے ہاں پسندیدہ و برگزیدہ تھے۔ اسماعیل علیہ السلام کا ذکر ہے، گھر والوں کو نماز کا اور زکوٰۃ کا حکم دیتے تھے، ہمیں بھی حکم ہے، حدیث شریف ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، ابو داؤد شریف میں روایت، 7 سال کا ہو جائے بچہ نماز کی تلقین کرو، 10 سال کا ہو جائے تو سختی کرو تاکہ بالغ ہو تو نماز کا پابند ہو چکا ہو۔ گھر والوں کی ہم باقی حاجات کی تو فکر کرتے ہیں، مادی ضروریات کی فکر کرتے ہیں، اس سے بڑھ کر ان کی روحانی ضروریات اور آخرت کی فکر کرنی چاہیے۔ قرآن نے کہا گھر کے سربراہ کو، اور ایمان والوں سے خطاب ہوا سورہ تحریم کی آیت نمبر 6 میں، قو انفسکم و اہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ جیسے صبح اندھیرے میں بچوں کو اسکول کے لیے تیار کر سکتے ہیں تو ان کو نماز کی بھی ترغیب دلائی جا سکتی ہے، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اگلی آیت ہے سورہ مریم کی آیت نمبر 59، نماز کا ضیاع اور خواہشات کی پیروی۔ ارشاد ہوا، فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا۔ ترجمہ، پھر ان کے بعد چند ناخلف ان کے جانشین ہوئے جنہوں نے نماز کو چھوڑ دیا، گویا اسے ضائع کر دیا، اور خواہشات نفسانی کے پیچھے لگ گئے، سو ان قریب ان کو گمراہی کی سزا ملے گی۔ یہ ہے آیت نمبر 59 سورہ مریم کی۔ قوموں میں جب بگاڑ آتا ہے، یعنی امتوں میں جب بگاڑ آتا ہے، تو سب سے پہلے نماز ضائع ہونا شروع ہوتی ہے اور نفسانی خواہشات کی پیروی ہوتی ہے۔ اب مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آج امت مسلمہ کی کتنی فیصد آبادی ہے جو 5 وقت کی نماز باقاعدہ وقت پر ادا کرتی ہے، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ حدیث میں ذکر ہے کہ جس نے جان بوجھ کر نماز ترک کر دی وہ کفر کر چکا، عملاً کفر ہے، یہ جامع ترمذی کی روایت۔ حدیث میں ہے کہ بندے کے اسلام اور کفر کے درمیان نماز کا فصل ہے، مراد نماز ہے تو اسلام کی طرف ہے، نماز نہیں تو جا رہا ہے کفر کی طرف، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ ہم غور کریں نمازوں کے تعلق سے ہماری کیا کیفیت ہے۔ اگلی آیت، آیت نمبر 95، روز قیامت ہر شخص کی تنہا پیشی۔ ارشاد ہوا، وَكُلُّهُمْ آتِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا۔ ترجمہ، اور سب قیامت کے دن اس اللہ کے سامنے اکیلے اکیلے حاضر ہوں گے۔ قرآن میں جا بجا ذکر ہے کہ انسان ماں سے، باپ سے، بھائی سے، اور بیوی اور اولاد سے، اور رشتہ دار اور دوستوں سے دور بھاگے گا۔ قرآن میں ذکر ہے سورہ لقمان کے آخر میں، بیٹا باپ کی جگہ اور باپ بیٹے کی جگہ جواب نہیں دے گا، ہر ایک نے اپنا جواب خود دینا ہے۔ امام غزالی فرماتے رحمۃ اللہ علیہ، بیٹا روٹی کھا لے باپ کی بھوک نہیں مٹتی، اور دوا کڑوی اور باپ پی لے تو بیٹے کو شفا نہیں ملتی، ہر ایک نے اپنی تیاری خود کرنی ہے۔ کیا میں اور آپ مرنے کو تیار ہیں اور کل کی جواب دہی کے لیے تیار ہیں؟ اللہم حاسبنا حساب یسیرا، اے اللہ ہم سب کے حساب کو آسان فرما۔ اس کے بعد سورہ مریم کی اگلی اور آخری آیت جس کا انتخاب کیا گیا، وہ آیت نمبر 97 ہے، دعوت کا ذریعہ قرآن حکیم۔ ارشاد ہوا، فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُّدًّا۔ ترجمہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے یہ قرآن آپ کی زبان میں آسان کر دیا ہے تاکہ آپ اس کے ذریعے پرہیزگار کو خوشخبری سنا دیں اور جھگڑالو لوگوں کو خبردار کریں۔ یہ ہے قرآن جو دعوت کا بنیادی ذریعہ، متقین کو بشارت دی جائے قرآن کے ذریعے، جھگڑالو قسم کے لوگوں کو خبردار کیا جائے، اللہ کے عذاب سے ڈرایا جائے قرآن کے ذریعے۔ دعوت کا بنیادی ذریعہ قرآن، حتیٰ کہ قرآن کہتے ہیں سورہ
فرقان کی آیت نمبر 52 میں وجاہدہم بہ جہاداً کبیرا، مکہ مکرمہ کا دور ہے، 13 برس کا جہاد قرآن سے ہوا، فرمایا کہ ان سے جہاد کیجئے، بڑا جہاد قرآن کے ذریعے سے۔ تو دعوت کے لیے، تبلیغ کے لیے اولین جو ذریعہ ہے وہ خود قرآن حکیم ہے، یہ قرآن بار بار تذکرہ فرماتا ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ مریم کی منتخب آیات کا مطالعہ بھی مکمل ہوا، اب چلتے ہیں اوامر و نواہی کے بیان کے حوالے سے سورہ مریم کی آیات کے ذیل میں۔ سورہ مریم کے اوامر کا تذکرہ، اللہ کو چپکے چپکے پکارنا آیت نمبر 3، یعنی دعا کا تذکرہ ہے، صبح و شام ذکر الہی کرنا آیت نمبر 11، تقوی اختیار کرنا آیت نمبر 13، یعنی اللہ کا خوف، والدین سے حسن سلوک آیت نمبر 14، نماز اور زکوٰۃ ادا کرنا آیت نمبر 31، اللہ ہی کی عبادت کرنا آیت نمبر 36، سیدھی راہ کی پیروی کرنا آیت نمبر 43، اللہ ہی سے دعا کرنا آیت نمبر 48، وعدے کو پورا کرنا آیت نمبر 54، گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کی تلقین کرنا آیت نمبر 55، اسماعیل علیہ السلام کے تعلق سے گفتگو ہوئی تھی، توبہ، ایمان اور عمل صالح کی روش اختیار کرنا آیت نمبر 60، اللہ کی عبادت پر ثابت قدم رہنا آیت نمبر 65، نیک اعمال کر کے اچھے انجام کی امید رکھنا آیت نمبر 76، یعنی صرف تمنا نہ ہو آخرت کی کامیابی کی، اس کے لیے محنت بھی ہو، ایمان کے ساتھ نیک اعمال کو بھی انجام دینا، قرآن سے بشارت اور انذار آیت نمبر 97، اس آیت کا ہم نے مطالعہ بھی کیا تھا۔ ناظرین کرام، یہ اوامر کا بیان مکمل ہوا سورہ مریم کے تعلق سے، اب نواہی یعنی ڈونٹس کا تذکرہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ شیطان کی عبادت کرنا آیت نمبر 44، یعنی یہ وہ باتیں نواہی جن سے روکا گیا، منع کیا گیا ہے، نماز کو ضائع کرنا آیت نمبر 59، اس پر ہم نے بات کی تھی، خواہشات نفس کی پیروی کرنا آیت نمبر 59، مرنے کے بعد زندگی کا انکار آیت نمبر 66، آیات الہی کا انکار آیت نمبر 77، اللہ کی اولاد قرار دینا آیت نمبر 88، معاذ اللہ، یہ مشکین نے بھی کیا اور نصارہ اور اہل کتاب میں سے یہود نے بھی حرکت کی، اللہ تعالی حفاظت فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ مریم کے اوامر و نواہی کا بیان بھی مکمل ہوا، اگلی سورت کا آغاز کرنے سے قبل ایک وقفہ لیتے اور انشاءاللہ سے ملاقات کرتے اس وقفے کے بعد، امید آپ ہمارے ساتھ رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام تعلیمات قرآن میں آپ کو اور اس سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم 16ویں پارے کے تعلق سے گفتگو کر رہے، وقفے سے پہلے سورہ مریم کا بیان کسی درجے میں ہوا تھا مکمل، اگلی سورت کا آغاز کریں گے جو کہ سورہ طٰہٰ ہے۔ البتہ ہمیشہ کی طرح پہلے ربط سورت آپ کے سامنے بیان کر کے پھر نئی سورت کا آغاز ہوگا۔ سورہ مریم اور سورہ طٰہٰ کے درمیان جو ربط ہے اس کے حوالے سے چند باتیں۔ سورہ مریم میں نصارہ کی رہنمائی کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر تفصیل سے کیا گیا تھا۔ سورہ طٰہٰ میں یہود کی رہنمائی کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر تفصیل سے کیا گیا ہے۔ تو ایک طرف نصارہ کے لیے رہنمائی عیسیٰ علیہ السلام کے بیان سے، اور دوسری طرف یہود کے لیے رہنمائی موسیٰ علیہ السلام کے تذکرے سے۔ مزید برآں، دونوں صورتوں کا آغاز حروف مقطعات سے ہوتا ہے اور دونوں کے اختتام پر قرآن کریم کا ذکر ہے۔ یہ بھی ایک ربط کی کیفیت ہے کہ کاف، ہا، یا، عین، صاد، یہ حروف مقطعات ہیں، ان سے آغاز سورہ مریم کا ہوا، اور طٰہٰ، یہ حروف مقطعات ہیں، ان سے آغاز سورہ طٰہٰ کا ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، ایک بات پہلے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا، سورہ طٰہٰ کی ایک خاص بات، پھر اوور ویو اور پھر آیات کا جائزہ۔ وہ خاص بات کیا ہے، آئیے اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے گا۔ سورہ طٰہٰ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حیات مبارکہ کے تین ادوار کا بیان، وہ تین ادوار بھلا کون کون سے ہیں؟ آیات 38 سے 40، ولادت تا مدین روانگی، مدین تشریف لے گئے تھے اور اس کی بھی تفصیلات دیگر مقامات پر سورہ قصص میں بھی آتی ہیں۔ آیات 9 سے 37 اور 41 سے 79، مدین سے مصر واپسی تا فرعون کی ہلاکت، اور آیات 80 سے 99، مصر سے صحرائے سینا ہجرت تا وصال، یعنی یہ تین ادوار ہیں، ولادت سے لے کے مدین چلے جانے تک، یہ آغاز وحی سے پہلے کا دور ہے۔ دوسرا حصہ، مدین سے واپس مصر تشریف لا رہے ہیں، آغاز وحی ہو چکا، اور تیسرا حصہ ان کی ہجرت کا بیان، مصر سے ہجرت فرما گئے تھے، صحرائے سینا میں تھے
اور پھر وصال کا معاملہ، یہ تین ادوار اللہ نے یہاں پر عطا فرمائے ہیں۔ یہ بھی نوٹ کیجئے، قرآن کریم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے زیادہ تفصیلی حالات موسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے آتے ہیں، اس لیے کہ ہم سے پہلے امت بنی اسرائیل تھی، چنانچہ ان کے واقعات بہت تفصیل سے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رہنمائی کے لیے بیان کیے گئے۔ اب ناظرین کرام، سورہ طٰہٰ کے مضامین کا ایک اوور ویو اور پھر آیت بائے تجزیہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ پہلی 8 آیات پر شکوہ تمہید ہیں، اللہ تعالیٰ کی عظمت اور جلال کا بیان کر کے سورت کا آغاز ہوا ہے۔ آیات 9-99 حضرت موسیٰ علیہ السلام کی داستان حیات اور ان کے تین ادوار کا ذکر پہلے ہو چکا۔ آیات 100-112 احوال قیامت، قیامت کے مناظر کا ذکر ہے۔ آیات 113-114 عظمت قرآن کا ذکر ہے۔ آیات 115-123 قصہ آدم و ابلیس کا تذکرہ آیا ہے۔ آیات 124-128 قرآن سے غفلت کا حسرتناک انجام، اس پر ہم آخر میں بات بھی کریں گے انشاءاللہ منتخب آیات میں۔ آیات 129-135 مشرکین مکہ کے ساتھ کشمکش، جو ایک عمومی موضوع ہے مکی صورتوں کا۔ یہ ہیں وہ مضامین ایک اوور ویو کے طور پر جو ہمارے سامنے آئے، جو سورہ طٰہٰ میں آئے ہیں۔ اب آئیے ان کی آیات کا تجزیہ کرتے ہیں۔ 135 آیات ہیں سورہ طٰہٰ کی، ان کا تجزیہ آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ۔ سب سے پہلی 4 آیات عظمت قرآن کا بیان، اللہ رب العالمین نے قرآن رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا، اس قرآن کی شان اور عظمت کا تذکرہ۔ پھر آیات 5-8 عظمت باری تعالی، زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا بھی وہ، آسمان کی بلندیوں میں کیا کچھ ہے اور زمین کی تہ میں کیا کچھ ہے، سب کچھ اللہ کے علم میں ہے۔ آیات 9-13 حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ظہور نبوت، وادی مقدس طوا میں تھے اور وہاں اللہ سبحانہ وتعالی سے شرف ہم کلامی ہوا اور وہاں ظہور نبوت ہوا، یعنی آغاز وحی کا معاملہ۔ آیات 14-16 4 اہم ہدایات، اللہ کا ذکر کرنا، اللہ ہی کی عبادت کرنا، اللہ سبحانہ وتعالی ہی کو الہ ماننا، معبود، اور اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے نماز قائم کرنا، یہ تذکرے اس مقام پر عطا ہوئے۔ آیات 17-24 حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دو اہم معجزات، ید بیضا، چمکتا ہوا ہاتھ، اور وہ عصا جس سے بہت سارے وہ کام لیتے تھے، تو اجدہا بھی بن جایا کرتا تھا وہ عصا، یہ دو معجزات، ان کا ظہور بھی اس مقام پر ہوا اور یہ دونوں معجزات موسیٰ علیہ السلام کو عطا کیے گئے۔ آیات 25-37 حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایمان افروز دعا اور اس کی قبولیت، مشہور دعا رب اشرح لی صدری، بعد میں ذکر کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ آیات 38-40 حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حیات کا پہلا دور، ولادت تا مدین، روانگی، ان کی پیدائش کا ذکر، پھر وہ بڑے ہوئے، فرعون کے دربار میں بھی تھے اور ایک واقعہ پیش ہو گیا، ایک شخص کا قتل ہو گیا، اس کے بعد وہ تشریف لے گئے تھے مدین۔ تفصیلات کا موقع یہاں پر نہیں، لیکن یہ پہلا دور ہے جو آیات 38-40 میں بیان ہوا۔ آیات 41-56 فرعون کے سامنے دعوت حق، وقت کا ظالم و جابر بادشاہ ہے مگر اس کے سامنے بھی کلمہ حق جا کر پیش کرتے ہیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام۔ یہیں سے یہ جان لیجئے کہ پیغمبروں کی دعوت انقلابی دعوت ہوتی ہے، وقت کے ایوانوں اور حکمرانوں کو بھی خطاب کرتے ہیں، اور موسیٰ علیہ السلام کو تو خاص طور پہ فرعون کی طرف بھی بھیجا گیا تھا، اذهب الى فرعون انه طغى، سورہ نازعات آخری پارے میں ہے کہ موسیٰ جائیے فرعون کی طرف، وہ سرکشی کی طرف آ گیا ہے، سرکشی پر اتر آیا ہے۔ آیات 57-70 حضرت موسیٰ علیہ السلام اور جادوگروں کے درمیان مقابلہ، مشہور واقعہ ہے، اور بالآخر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے عصا ڈالا، وہ اجدہا بن گیا، اور جو ڈھکوسلے جادوگروں نے پیش کیے وہ سب کو کھا گئے، ہڑپ کر گیا، اور جادوگر بھی ایمان لے آئے جب حق دیکھ لیا انہوں نے، کیونکہ جادوگروں کو پتا تھا جو کچھ وہ پیش کر رہے تھے وہ حقیقت نہیں، وہ جادو تھا، لیکن جب جادوگروں نے دیکھا، وہ اپنے فن کے جاننے والے تھے، کہ جو موسیٰ نے پیش کیا ہے وہ بہت ہی کچھ اعلیٰ شے ہے، جھک گئے، اور اندر فطرت میں کوئی ایمان کی رمق تھی، وہ جاگی اور ایمان قبول کر لیا۔ آیات 71-76 جادوگروں کی استقامت، یہ دیکھ کر کہ ایمان کا اعلان کر دیا جادوگروں نے، فرعون کی تو سٹی گم ہو گئی، وہ تشدد پر اتر آیا، کہنے لگا قتل کر دوں گا اور سولی چڑھا دوں گا، تو جادوگروں نے کہا کہ جو تو چاہے کر لے، اللہ ہی ہمارا رب ہے، تو دنیا میں کچھ فیصلہ کر سکتا ہے، اصل تو آخرت کا معاملہ۔ یہ بڑا دلچسپ اور عجیب اور خوبصورت واقعہ ہے جس کو تفصیل سے ہمیں پڑھنا چاہیے۔ آیات 77-79 فرعون کی ہلاکت، وہ غرق کیا گیا، اس کا تذکرہ۔ آیات 80-82
بنی اسرائیل پر اللہ کے انعامات اور انہیں شکر گزاری کی تلقین، اللہ نے کس کس طرح فرعون اور آل فرعون سے نجات دی، اور اب شکر کرو، اور اللہ نے پھر تورات بھی عطا فرمائی، اس کو تھامنے کا حکم بھی دیا گیا۔ آیات 83-89، سامری کی فریب کاری۔ سامری ایک جادوگر مشہور ہے، یوں کہیے کہ جادو کا فریب اس نے اختیار کیا اور ایک گائے نما شے، بلکہ گائے کا جسم سا بنایا اور اس میں کوئی آواز سی پیدا کرنے کی کوشش کی، اور یوں بچھڑے کی پوجا پاٹ کا اس نے ارادہ کرنا چاہا کہ لوگ اس میں مبتلا ہو کر شرک کریں، معاذ اللہ۔ آیات 90-94، قوم کی گمراہی اور حضرت ہارون علیہ السلام کا طرز عمل۔ قوم تو لگی سامری کے پیچھے اور بچھڑے کی پوجا پاٹ کرنے میں، اور موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے تھے طور پہاڑ پر، پیچھے ہارون علیہ السلام کو چھوڑ گئے تھے۔ ہارون علیہ السلام نے روکنے کی، بچانے کی بڑی فکر کی، شرک سے بچانے کی، مگر لوگوں نے، گمراہ لوگوں نے مان کر نہ دی۔ آیات 95-98، سامری کا انجام۔ موسیٰ علیہ السلام واپس تشریف لائے اور اس کی سرزنش کی، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے ایک بیماری میں بھی مبتلا کیا، اور جو بچھڑا تھا اس کو بھی فنا کر ڈالا اور پاش پاش کر ڈالا، اس کی راکھ کو پھینک دیا موسیٰ علیہ السلام نے۔ یہ تذکرہ بھی اس مقام پر آتا ہے۔ آیات 99-101، قرآن میں بیان شدہ قصوں کی حکمت۔ قرآن قصوں کی کتاب تو نہیں ہے نا، ہدایت کی کتاب ہے۔ تو دیکھو پچھلے نافرمانوں کا انجام کیا ہوا، ظالم و جابروں کا انجام کیا ہوا، پیغمبر کے راستے کو چھوڑنے والوں کا انجام کیا ہوا، اس سے قرآن ہر دور کے لوگوں کو عبرت دلاتا ہے۔ آیات 102-104، روز قیامت مجرموں کا حال، ان کی آنکھیں پتھرا جائیں گی، خوف زدہ ہوں گے۔ آیات 105-107، پہاڑوں اور زمین کا مستقبل، یہ پہاڑ ہلا دیے جائیں گے، چلا دیے جائیں گے، ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، اور یہ زمین بالکل فلیٹ اور چٹیل میدان کر دی جائے گی۔ آیات 108-112، روز قیامت شفاعت کی حقیقت، اللہ کے حکم سے شفاعت ہوگی، اور جس کے لیے اللہ پسند فرمائیں گے اسی کے لیے ہوگی۔ آیت 113، مقصد نزول قرآن، وہ یہ ہے کہ ہدایت ہے، اس کے ذریعے اس کا ہدایت کا حصول ہو اور لوگ اس کی اتباع کریں اور اس کی پیروی کر کے کامیابی حاصل کریں۔ آیات 114-123، علم کی فضیلت، علم میں اضافے کی دعا بھی سکھائی گئی ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام کا تذکرہ بھی ہے، اور سب سے بڑا علم ہدایت کا علم، اس کے عطا کیے جانے کا ذکر بھی ہے۔ آیات 124-127، قرآن سے غفلت برتنے والا روز قیامت اندھا ہوگا، استغفر اللہ۔ ان آیات پر بعد میں بات بھی کریں گے انشاءاللہ۔ آیات 128-129، مشرکین مکہ کے لیے دھمکی، استغفر اللہ، کہ یہ وہ لوگ تھے جو پیغمبر اسلام علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار کر رہے تھے اور ان کی راہ میں روڑے اٹکا رہے تھے، دین کے راستے میں رکاوٹیں ڈال رہے تھے، ان کے لیے عذاب کی دھمکی۔ آیات 130-132، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے خصوصی خطاب، اللہ کی یاد میں لگے رہنا، اللہ کی خاطر صبر کرنا، اس سے ہی تقویت ملے گی حق کی راہ میں استقامت کے لیے۔ آیات 133-135، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اصل معجزہ قرآن ہے۔ مشرکین بار بار مطالبات کرتے، بتایا کہ اصل معجزہ قرآن ہے، اسی کو مانو، اور اسی کو مانو گے اور عمل کرو گے تو نجات ملے گی۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورہ طہٰ کی آیات کا جائزہ بھی آپ کے سامنے پیش کیا گیا۔ اب چلتے ہیں سورہ طہٰ کی منتخب آیات کے مطالعے کی طرف۔ سب سے پہلے آیت نمبر 14 کا ہم نے انتخاب کیا ہے اس حوالے سے، نماز اور یاد الہی۔ سورہ طہٰ آیت نمبر 14، اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، ترجمہ، بے شک میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود نہیں، بس تم میری ہی عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو۔ اس آیت میں 5 مرتبہ اللہ نے میں کا ذکر کیا، اننی، بے شک میں، ان اللہ، میں اللہ ہوں، لا الہ الا انا، اللہ فرماتے میرے سوا کوئی معبود نہیں، فاعبدنی، میری عبادت کرو، واقیم الصلاۃ لذکری، اور میری یاد کے لیے نماز قائم کرو۔ علامہ اقبال کہتے ہیں دی بگ آئی ایم آف اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ نے اپنی انانیت کبرا، اپنی بڑی، سب سے بڑی انا، اس کا ذکر 5 مرتبہ فرمایا۔ نماز کا ہم مقصد کیا ہے؟ اللہ کی یاد کے لیے۔ سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گریں، لوہے جبی تازہ کریں۔ بھول جاتے ہیں اللہ کو، اپنی حقیقت کو، آخرت کی زندگی کو، ہر چند گھنٹوں بعد نماز کھینچ لاتی ہے اور اللہ کی اور آخرت کی یاد دلاتی ہے، اور ہماری حقیقت کی بھی یاد دلاتی ہے۔ ایاک نعبد و اللہ، تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم بندے ہیں، وہ معبود ہے، بندہ بن کر رہنا ہے، اپنی مرضی نہیں چلانی۔ اس کے بعد اگلی آیات جن کا انتخاب کیا گیا سورۃ طہٰ میں سے، آیات 25-29، عمدہ اور مشہور دعائیں، موسیٰ علیہ السلام کی بڑی پیاری دعائیں۔ قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی، ترجمہ،
موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اے میرے پروردگار، اس کام کے لیے میرا سینہ کھول دے اور میرا کام آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ کھول دے تاکہ وہ بات سمجھ سکیں اور میرے گھر والوں میں سے ایک کو میرا وزیر یعنی مددگار مقرر فرما دے۔ اللہ کے دین کے کام کے لیے نکلے ہیں تو اللہ سے دعا ہو رہی ہے، اللہ سینہ کھول دیجئے، کام آسان کھول کر دیجئے، زبان کی گرہ کھول دیجئے تاکہ بولنا اور بیان کرنا آسان ہو، تاکہ وہ بات سمجھ لیں، اور گھر والوں میں سے ایک معاون مقرر کیجئے۔ پھر ہارون علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا فرمائی اور موسیٰ علیہ السلام کے کام میں ان کو بھی شریک کیا گیا۔ یہ دعا بڑی پیاری، بلکہ یہ دعائیں بڑی پیاری حفظ کرنے والے بچوں اور بچیوں کو بھی سکھائی جاتی ہیں، جو دین کی دعوت کا کام کرنے والے ہوں، تبلیغ کا کام کرنے والے ہوں، تدریس کا کام کرنے والے ہوں، تعلیم کا کام کرنے والے ہوں، ان کو بھی ان دعاؤں کو اپنے معمولات میں شامل رکھنا چاہیے۔ اگلی آیات سورہ طٰہٰ کی آیات 70-73، تشدد بمقابلہ ایمان۔ ایک طرف فرعون ہے جو جادوگروں کے ایمان لانے پر تشدد پر اتر آیا، اور دوسری طرف ابھی ایمان لانے والے جادوگر جو اب صاحب ایمان ہیں ان کی استقامت کا ذکر ہے۔ ارشاد ہو رہا ہے، فَأُلْقِيَ السَّاحَرَةُ سُجَّدًا قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ هَارُونَ وَمُوسَى قَالَ آمَنْتُمْ لَهُ قَبْلَ أَنْ آذَنَ لَكُمْ إِنَّهُ لَكَبِيرُكُمُ الَّذِي عَلَّمَكُمُ السِّحْرَ فَلَنُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَنُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى قَالُوا لَنْ نُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ وَالَّذِي فَطَرَنَا فَاقْضِ مَا أَمْتَ قَاضٍ إِنَّمَا تَقْضِي هَذِهِ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا إِنَّا آمَنَّا بِرَبِّنَا لِيَغْفِرَ لَنَا خَطَايَانَا وَمَا أَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السِّحْرِ وَاللَّهُ خَيْرٌ وَأَبْقَى۔ ترجمہ کرتے ہیں، ان آیات کا ارشاد ہوا، تو جادوگر سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے کہ ہم موسیٰ اور ہارون کے پروردگار پر ایمان لائیں۔ فرعون بولا، یہ کیا تم میری اجازت سے پہلے ہی اس پر ایمان لے آئے؟ یقیناً وہ تمہارا بڑا یعنی استاد ہے جس سے تم کو جادو سکھایا ہے، سو میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالص سم سے کٹوا دوں گا اور کھجور کے تنوں پر سولی چڑھوا دوں گا، اس وقت تم کو معلوم ہوگا کہ ہم میں سے کس کا عذاب زیادہ سخت اور دیر تک رہنے والا ہے۔ انہوں نے کہا، جو دلائل ہمارے پاس آ گئے ہیں ان پر اور جس اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے اس پر ہم تجھے ہرگز ترجیح نہیں دیں گے، تو تجھے جو کرنا ہے کر گزر، تو جو حکم چلا سکتا ہے وہ صرف اسی دنیا کی زندگی میں ہی ہے۔ ہم اپنے پروردگار پر ایمان لے آئے تاکہ وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور اسے بھی جو تو نے ہم سے زبردستی جادو کرایا، اور اللہ بہتر اور باقی رہنے والا ہے۔ یہ آیا 70-73 کا ترجمہ ہوا جو ہمارے سامنے آیا۔ بہت ساری تفصیلات ہیں، دو تین باتیں عرض کروں گا۔ جن لوگوں کے پاس دلیل کا جواب نہیں ہوتا وہ تشدد پر اتر آتے ہیں، اور یہ فرعونیت کا ایک مظہر ہے جو آج کے دور میں بھی دکھائی دے گا۔ حق والوں کو، دین والوں کو، اللہ کی بات کرنے والوں کو جیلوں میں ڈالنا، شہید کرنا اور ان کے لاشیں بھی نہ ملتے ہوں، یہ آج کے بھی ظالموں جابروں کا پر تشدد وطیرہ ہے۔ دوسری اہم بات، جادوگروں کو اپنے فن کی لمیٹیشنز پتا تھیں، موسیٰ علیہ السلام کی معجزات کو دیکھا تو پتہ چل گیا یہ کوئی بہت بڑی بات ہے جو ہمارے سامنے آئی۔ اندر فطرت میں پکار تو ہوتی ہے، حدیث بخاری کی، ہر بچہ فطرت پر ان اسلام پر پیدا ہوتا ہے، بہرحال ماں باپ اس کو یہودی نصرانی مجوسی بنا دیتے ہیں، وہ فطرت کی پکار سامنے آ گئی، حق کیونکہ دیکھ لیا، دین اینڈ دیئر ایمان لے آئے۔ اب فرعون کہتا ہے کہ تمہیں قتل کرا دوں گا، یہ تو تمہارا بڑا ہے معاذ اللہ جس نے تمہیں سکھایا، یہ کلیور آدمی تھا، چالاک آدمی تھا، ہوشیار آدمی تھا، عیار آدمی تھا، بازی اس نے پلٹتی ہوئی دیکھی تو اس طرح کی الزام تراشی کی۔ جادوگر کیا کہتے ہیں، ہم تو ایمان لے آئے اور تو نے جو کچھ کرنا ہے کر لے، تو دنیا کی زندگی میں کر سکتا ہے، ہم تو اپنے رب پر ایمان لے آئے اور وہ ہمیں بخش دے گا، ہمیں اس بات کا یقین ہے۔ یہ ہے ایمان جو بندے کو ظالم و جابروں کے سامنے کھڑا کرتا ہے۔ اللہ یہ ایمان اور یہ جرات اور استقامت مجھے اور آپ کو، ہم سب کو عطا فرمائے۔ اس کے بعد آخری تین آیات کا ہم نے انتخاب کیا، وہ سورۃ طٰہٰ کی آیات ہیں، 124-125-126، قرآن سے اعراض کی سزا۔ ارشاد ہوا، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى۔ ترجمہ، اور جو میری نصیحت سے منہ پھیرے گا اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی اور ہم اسے روز قیامت اندھا کر کے اٹھائیں گے، وہ کہے گا، میرے پروردگار تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا، میں تو دیکھتا بھالتا تھا۔ اللہ فرمائے گا کہ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، تیرے پاس میری آیتیں آئیں تو نے ان کو بھلا دیا،
اسی طرح آج ہم تجھ کو فراموش کر دیں گے۔ ناظرین کرام، یہ بڑا ہی ہلا دینے والا مقام ہے قرآن حکیم کا۔ جو لوگ قرآن کو فراموش کر دیں، نظر انداز کر دیں، پس پشت ڈال دیں، اگنور کر دیں، توجہ نہ کریں، اللہ ہمیں محفوظ رکھے۔ قرآن کہتا ہے معیشت تنگ ہوگی، دنیا تنگ ہوگی، زندگی تنگ ہوگی، اور آخرت میں اندھا بنا کر کھڑا کیا جائے گا۔ کیوں تم اندھے بنے رہے؟ قرآن سے تمہارے پاس اللہ کے کلام کے لیے وقت نہیں تھا؟ اللہ فرمائیں گے آج میرے پاس تمہاری رحمت میں سے کوئی حصہ نہیں، اللہ اس سے محفوظ رکھے۔ اللہ ہمیں قرآن کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق دے، اس پر ایمان، اس کی تلاوت، اس کو سمجھنا، اس پر عمل، اس کے احکامات کا نفاذ اور اس کے پیغام کو دوسروں تک پہنچانا۔ اللہ تعالیٰ قرآن حکیم کے حقوق ادا کرتے ہوئے اس قرآن سے ہمیں ہمارے تعلق کی مضبوطی کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ سورۃ طہٰ کی منتخب آیات کا مطالعہ بھی ہوا کسی درجے میں مکمل۔ اب وقت ہے اوامر و نواہی کے بیان کا۔ سورۃ طہٰ کے اوامر یعنی ڈوز کا ذکر پہلے آپ کے سامنے رکھیں گے، ملاحظہ فرمائیے گا۔ اللہ کی ہی عبادت کرنا، آیت نمبر 14۔ اللہ کی یاد کے لیے نماز قائم کرنا، آیت نمبر 14۔ اس پر ہم نے گفتگو بھی کی تھی آپ کے سامنے۔ اللہ کا ذکر کرنا، آیت نمبر 34۔ دعوت دین نرم لہجے میں پیش کرنا، آیت نمبر 44۔ موسیٰ علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے جا تو رہے فرعون کے پاس لیکن نرمی سے بات کیجئے گا۔ سبحان اللہ، کیا جلال ہے موسیٰ علیہ السلام کا اور کیا ظالم و جابر ہے فرعون، مگر دعوت نرم انداز میں۔ اللہ کو ترجیح اول ماننا، آیت نمبر 72۔ اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق دے کہ سارے معاملات میں ترجیح اول اللہ کے لیے ہو۔ ایمان اور اعمال صالحہ کرنا، آیت نمبر 75۔ تزکیہ اختیار کرنا، آیت نمبر 76۔ پاکیزہ چیزیں کھانا، آیت نمبر 81۔ توبہ، ایمان اور عمل صالح کرنا، آیت نمبر 82۔ پیغمبر کی بات ماننا، آیت نمبر 90۔ جھوٹے معبودوں کا خاتمہ کرنا، آیت نمبر 97۔ وہ جو بچھڑا بنایا تھا سامری نے، اس کو پاش پاش کر دیا تھا موسیٰ علیہ السلام نے۔ قرآن سے نصیحت حاصل کرنا، آیت نمبر 113۔ علم اضافے کی دعا، آیت نمبر 114۔ ربی زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما دیجیے۔ ہدایت الہی کی پیروی کرنا، آیت نمبر 123۔ مخالفت حق پر صبر کرنا، آیت نمبر 130۔ مقررہ اوقات میں نماز ادا کرنا، آیت نمبر 130۔ یہاں نمازوں کے اوقات کا ذکر بھی آیا ہے۔ اپنے ساتھ گھر والوں کو نماز کا پابند کرنا، آیت نمبر 132۔ یعنی گھر والوں کو بھی نماز کا حکم دینے کا تذکرہ ہے۔ تقوی اختیار کرنا، آیت نمبر 132۔ ناظرین کرام، یہ عوامر کا بیان ہوا۔ اب سورۃ طہٰ کے تعلق سے نواہی یعنی ڈونٹس کا تذکرہ ہے۔ خواہش نفس کی پیروی کرنے والے کے پیچھے چلنا، آیت نمبر 16۔ یاد الہی میں سستی کرنا، آیت نمبر 42۔ دعوت حق کو جھٹلانا، آیت نمبر 48۔ لوگوں کو گمراہی کی راہ پر ڈالنا، آیت نمبر 79۔ سامری نے حرکت کی تھی۔ اللہ کے ساتھ شرک کرنا، آیت نمبر 88۔ اللہ کی نصیحت سے اعراض کرنا، آیت نمبر 99۔ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی، آیت نمبر 121۔ قرآن کریم سے اعراض کرنا، آیت نمبر 124۔ آیات الہی کو بھلا دینا، آیت نمبر 126۔ ان آیات پر ہم نے بات بھی کی تھی۔ دنیاوی اسباب کو محبوب رکھنا، آیت نمبر 131۔ یعنی اللہ کی یاد اور آخرت کے مقابلے میں دنیا کو محبوب رکھنا، اس سے روکا گیا ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ اوامر و نواہی بھی سورۃ طہٰ کے تعلق سے بیان ہو گئے۔ اب حاصل مطالعہ آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ تعالی۔ حاصل مطالعہ کے حوالے سے پہلی بات جو آج ہم نے 16 پارے کا مطالعہ کیا، مادہ پرستی کا رد اور انبیاء کرام کے واقعات سے رہنمائی۔ سورۃ مریم میں کئی انبیاء کا تذکرہ ہے۔ قصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور مشرکین مکہ کے ساتھ کشمکش، اور موسیٰ علیہ السلام کے اس واقعے کے بیان میں جادوگروں کا تذکرہ بھی آیا، فرعون کے جبر کا بیان بھی ہمارے سامنے آیا۔ اہم ہدایات اور اوامر النواہی کا بیان بھی حسب معمول آپ کے سامنے پیش کیا گیا آج 16 پارے کے حوالے سے۔ اب چلتے ہیں، ہم نے سمجھا اور اس کے ذیل میں ہم آپ کے سامنے کوئز کے 5 سوالات ہمیشہ پیش کرتے ہیں۔ پہلا سوال، ملاحظہ فرمائیے گا، بدترین خسارے میں کون؟ 3 آپشنز ہیں، نوٹ کیجئے گا۔ پہلا آپشن، نماز نہ پڑھنے والے۔ دوسرا آپشن، دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح دینے والے۔ تیسرا آپشن، رسولوں پر ایمان نہ لانے والے۔ سوال نمبر 2، ملاحظہ فرمائیے گا، سورۃ الکہف آیت نمبر 110، اس آیت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی حیثیت کو نمایاں کیا گیا ہے؟ 3 آپشنز ہیں، بشریت یا رسالت یا نبوت۔ ایک بات زیادہ نمایاں کی گئی ہے، اس کو آپ نے صحیح جواب کے طور پر منتخب کرنا ہے۔ تیسرا سوال نوٹ فرما لیجئے، سورہ مریم آیت نمبر 71،
اور تم میں سے کوئی نہیں جس کا اس پر گزر نہ ہو، ہر ایک کو کس پر سے گزرنا ہوگا، جنت یا جہنم یا دنیا؟ یہ ترجمہ اچھی طرح دیکھیے گا تو انشاءاللہ جواب آپ کو ملے گا، اور ترجمے کے ساتھ تھوڑی وضاحت بھی ضروری ہے۔ چوتھا سوال ملاحظہ فرمائیے گا، سورۃ طٰہٰ رکوع نمبر 7، اللہ رب العزت کے ذکر سے اعراض کرنے والوں کو کیا سزا ملے گی؟ تین آپشنز ہیں، معیشت تنگ ہو جائے گی، یا آخرت میں اندھا کر کے اٹھایا جائے گا، یا معیشت تنگ ہو جائے گی اور آخرت میں اندھا کر کے اٹھایا جائے گا۔ پانچواں اور آخری سوال ملاحظہ فرمائیے گا، سورہ طٰہٰ کی کون سی آیت میں اوقات نماز کا تذکرہ ہے؟ تین آپشنز، آیت نمبر 125 یا 130 یا 132۔ ناظرین کرام، پروگرام کے بالکل آخر میں فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پیش خدمت ہے، صاحب قرآن کی مثال بندھے ہوئے اونٹ کے مالک کی طرح ہے، اگر اس کا خیال رکھے گا تو اسے قابو میں رکھے گا، اور اگر اسے چھوڑ دے گا تو وہ بھاگ جائے گا۔ قرآن کی حفاظت کرنی ہے، خاص طور پر یہ حفاظ قرآن کے تعلق سے بھی گفتگو ہے۔ صحیح بخاری میں اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ فرمان موجود ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن حکیم سے مزید مضبوطی عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے اور آئندہ پروگرام میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔